बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबू माजा फिस्सलात अल खुमरा बिसनद मुत्तसिल मिन इमाम अल हाफिज अबी ईसा मोहम्मद इब्न ईसा इब्न सौरत at-Tirmidhi रहमहुल्लाह तआला क़ाल हदसना कुतैबा क़ाल हदसना अबुल अहवस अन सिमाक इब्न हर्ब अन इकरमता अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली अलल खुमरा व फिल बाब अन उम्म हुबैबा हबीबा व इब्न उमरा व उम्म सलमता व आयशा व मैमूनता व उम्म कुलसूम मिन बिनते अबी सलमता बिन अब्दुल असद रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम वलम तस्मा मिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काला अबू ईसा हदीस इब्न अब्बास हदीसुन हसनुन सहीहुन व बिही यक़ूलु बाज़ु अहलिल इल्मी व काला अहमद व इसहाक़ु क़द सबता अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलातु अलल खुमरा। काला अबू ईसा वल खुमरतु हुवा हसीरुन सगीरुन। शाबाश। देखो, ये जो पीछे हमने एक बाब पढ़ा था, जो बाबुल मशी इलल मसाजिद में जो है, थोड़ा सा अगर वो बाब ले आए, एक दो बाब पीछे थे। इसमें थोड़ा सा एक दिलचस्प इख्तिलाफ है फुकाहा का, वो कल मैंने बताना था, पता नहीं मैं क्यों नहीं बताया। उसमें आप सलाम ने क्या फरमाया, जब तुम मस्जिद में आ जाओ, ये इसे कि जब तुम मस्जिद में आ जाओ तो तुम सुकून के साथ आ जाओ। अब इसमें आप आखिरी जुमला देखें, आखिरी जुमले में अल्फाज ये फमा अदरक तुम फसल लो, जो नमाज तुम पा लो उसे पढ़ लो। वमा फातकुम, जो तुमसे फोत हो जाए, फातिमो, तो उसे मुकम्मल करो। अब इस जुमले से एक इख्तिलाफ ने जन्म लिया है, वो ये है कि जो मसबूक होता है, मसबूक आप समझते हैं जिससे शुरू की कुछ रकतें रह जाए। अब जब मसबूक इमाम के साथ शरीक हो गया, मसलन दूसरी रकत में शरीक हो गया, तीसरी में, चौथी में, अब मसबूक से कौन सी नमाज चली गई? हम अहनाफ ये कहते हैं कि मसबूक ने नमाज का आखिर वाला हिस्सा पा लिया, शुरू वाला हिस्सा रह गया, तो लिहाजा वो शुरू वाला हिस्सा दोबारा दोहराएगा। ठीक है, मसलन उसने पहली आखिरी दो रकतें इमाम के साथ पढ़ी है, तो उसने आखिरी रकत तो पा ली, आखिरी दो रकतें, शुरू की दो रकतें रह गई, तो लिहाजा उसको जब वो लौटाएगा तो वो फातिहा और सूरत दोनों के साथ लौटाएगा। लेकिन इमाम शाफी इसके उलट कहते हैं, वो कहते हैं कि इमाम के साथ जो मसबूक ने जो दो रकतें पाई हैं, वो दरअसल उसने पहली दो रकतें पढ़ी है, क्योंकि वो कहते हैं उसकी तकबीर तारीमा तो अभी हुई है ना, और तकबीर तारीमा के बाद पहली दो रकतें होती है, यानी एक से रकतें स्टार्ट होती है। तो लिहाजा जब उसने पहली दो रकतें पाई हैं, तो वो इमाम के साथ वो जब लौटाएगा तो वो आखिरी रकतें लौटाएगा। तो गोया कि वो कहते हैं इमाम के साथ उसने शुरू वाला हिस्सा पा लिया, उसका आखिर वाला हिस्सा रह गया। लेकिन हम कहते हैं नहीं, कि उसने आखिर वाला हिस्सा पा लिया, जिस तरह इमाम का आखिर वाला हिस्सा है, शुरू वाला हिस्सा इसका रह गया। तो उसका ज़्यादा से ज़्यादा इख्तिलाफ फिर यहाँ आएगा कि वो जब पहली दो रकतें लौटाएगा, तो हमारे नज़दीक वो चूंकि पहली दो रकतें हैं, तो लिहाजा वो दोनों वो गोया के फातिहा के साथ लौटाएगा, सूरत के साथ। और उन क्या, वो सिर्फ सूरत के साथ लौटाएगा, फातिहा के साथ लौटाएगा, क्योंकि वो नमाज की आखिरी रकात है। तो इससे आप हमारे नज़दीक अब आपने उसूल समझना है कि मसबूक जब भी खड़ा होता है अपनी गई हुई रकातें लौटाने के लिए, तो वो एक से शुरू करता है, एक से शुरू करता है। तो लिहाजा एक से जब शुरू करता है, मसलन उसकी तीसरी रकत रह गई, चौथी रकत उसने पा ली, तीन रकतें रह गई, तो वो एक से शुरू करेगा, यानी एक से इस तरह से शुरू करेगा कि पहले पहली रकत पढ़ेगा सूरत के साथ, फिर दूसरी रकत पढ़ेगा सूरत के साथ, फिर आखिर में वो जो चौथी रकत, तीसरी रकत उसकी रह गई थी, वो आखिर में पढ़ेगा। तो वह कि उसमें फिर वो सूरत नहीं पढ़ेगा। तो वो इस तरह से उसको, तो हम इसको इस तरह से देखते हैं कि देखो हदीस में क्या है, वमा फातकुम, जो फोत हो जाए, जो रह गया तुमसे, उसको बाद में पढ़ो, फातिम से मुकम्मल करो। तो लहजा उसका शुरू वाला हिस्सा जो है ना, वो रह गया है। तो ये भी आपने जहन में रखना है। अब ये जो है बाबू माजा फिस सलात अलल खुमरा, जो आज का बाब हमने पढ़ा है, तो उसमें ये बात जहन में रखना कि ये दो तीन बाब इमाम तिरमिजी रहमुल्लाह बांधेंगे। तो ये दरअसल एक उसूल पे मबनी है कि जो सजदा है वो ज़मीन पे करना है, यानी ज़मीन से मुराद है बगैर किसी आड़ के, कि उस पे कोई चीज़ बिछी हुई ना हो, या अगर कोई चीज़ बिछी हुई हो तो भी सजदा ठीक है। तो वह कि वो बताएंगे। तो इमाम मालिक के यहाँ सजदा जो है वो जिन्सुल अर्ज पर होना जो है ना, वो ज़रूरी है, कि वो ज़मीन की जिन्स में हो, उस पर होना ज़रूरी है। लेकिन बाकी अइम्मा के नज़दीक जिन्सुल अर्ज पर होना ज़रूरी नहीं है, बल्कि वो कहते हैं फ़राइज़ में, नवाफिल में वो कहते हैं कि
کوئی زمین پر چیز بھی بچھی ہو تو اس پر کر سکتے ہیں، لیکن باقی ائمہ کے نزدیک کوئی بھی چیز بچھی ہو تو بس زمین پر سجدہ آ جاتا ہے۔ تو یہ اسی لیے وہ مختلف قسم کی چٹائیاں یا قالین اس طرح کے وہ باب باندھ کے وہ بتائیں گے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ان چیزوں پہ سجدہ کیا۔ تو خمرہ دراصل اس چھوٹی چٹائی کو کہتے ہیں جس پہ اگر انسان کھڑا ہو جائے تو اس کا سجدہ زمین پہ آ جائے، یعنی گھٹنے یا پاؤں وغیرہ تو اس پہ آ جائے لیکن سجدہ زمین پہ آ جائے تو اس کا بتائے رہیں گے۔ تو حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ کان رسول اللہ علیہ وسلم یصلی علی الخمرہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام خمرہ یعنی چھوٹی چٹائی پر نماز پڑھا کرتے تھے۔ اور اس باب میں حضرت ام حبیبہ، حضرت ابن عمر، ام سلمہ، حضرت عائشہ، حضرت میمونہ، ام کلثوم بنت ابی سلمہ بن اسد، ان کی روایات ہے ولم تسمع من النبی صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ ام کلثوم کے بارے میں بتا رہے کہ انہوں نے نبی علیہ السلام سے ان کو سماع حاصل نہیں ہے۔ اب اس کے بعد قال ابو صاحب، امام ترمذی فرماتے ہیں کہ حدیث ابن عباس حدیث حسن صحیح، کہ حضرت ابن عباس کی حدیث حسن صحیح ہے۔ وہ بھی یقول بعض اہل العلم، یہی بعض اہل علم کا قول ہے۔ وقال احمد و اسحاق، امام احمد و اسحاق فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام سے صلاۃ علی الخمرہ ثابت ہے، چھوٹی چٹائی پر۔ قال ابو عیسیٰ والخمرہ ہوا حسیر صغیر، جو چھوٹی چٹائی ہے وہ مراد ہے۔ جی آگے۔ ایکسکیوز می سر، جی جی پوچھیں۔ ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ مسبوق جو ہے اگر وہ آخری رکعت میں شامل ہوتا ہے 4 رکعتوں والی میں، تو وہ تب بھی وہ اتحیات پڑھے گا، سارا کچھ، وہ اسلام نہیں پھیرے گا تو وہ کھڑا ہو جائے گا پہلی رکعت میں، پھر اس کے بعد وہ دوسری رکعت میں اتحیات پڑھے گا، پھر وہ تیسری رکعت جو آپ نے پڑھ رہا ہے پھر وہ اتحیات پڑھے گا، اس طرح وہ 3 دفعہ اتحیات پڑھے گا۔ نہیں نہیں، اتحیات کا اصول تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ ہر 2 رکعتوں کے بعد اتحیات ہوتا ہے نماز میں، وہ تو اس نے جی ٹھیک اتحیات ہے، کرنی ہے ہر 2 رکعتوں کے بعد۔ لیکن مسئلہ یہاں وہ اس میں آ جاتا ہے کہ یہ جو پڑھ رہا ہے یہ آخری رکعتیں پڑھ رہا ہے یا پہلی رکعتیں پڑھ رہا ہے۔ تو ظاہر ہے ویسے تو نماز کی آخری اور پہلی رکعتوں میں بظاہر فرق نہیں ہے، لیکن وہ فرق صرف یہاں آ جاتا ہے کہ پہلی رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورت بھی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں بھری ہوئی رکعتیں نا، اور آخری رکعتوں میں سورت نہیں ہے، تو اس سے پھر فرق پڑ جاتا ہے، ورنہ اور تو ظاہر ہے نماز کی چاروں رکعتیں برابر ہے۔ ہاں اتحیات تو اس نے ہر 2 کے بعد کرنی ہے۔ یہ سمجھ میں آ گیا؟ وہی تو سر میں یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ چوتھی میں شامل ہوا تھا نا، تو پھر وہ اس نے پہلی جی رکعت پڑھی، اس میں نہیں اتحیات پڑھی، دوسری میں پڑھے گا، اب تیسری میں تو پھر وہ پڑھے گا جو اس کی تیسری تھی، کیونکہ اب اس نے اتحیات پڑھ کے پھر سلام پھیرنا ہے نا۔ نہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ اس میں تو اس نے جو اصل میں آپ نماز کی ترتیب یہ ہو جائے گی کہ اس نے چوتھی رکعت امام کے ساتھ پائی، پہلی رکعت اس نے اپنی پڑھ لی تو جی 2 ہو گئی، چوتھی اور پہلی کو ملا کے جی 2 ہو گئی، تو 2 کے بعد وہ بیٹھ جائے، اچھا پھر اس کے بعد وہ دوسری اور تیسری کے بعد پھر بیٹھ جائے گا، تو بیٹھے گا تو وہ ہر 2 رکعتوں شفع پر بیٹھے گا، کیونکہ شفع تو ہو گیا، تو اس لیے شفع پر تو اس نے کیا کرنا ہے، اس نے بیٹھنا ہے۔ اب سمجھ میں آ گیا؟ جی سر، وہ تو اس کی ہوگی تو 3 دفعہ اتحیات پڑھے گا سر، یہ میں کہہ رہی ہوں۔ 3 دفعہ کیوں پڑے گا اللہ کے بندے؟ سر اس نے پہلی ہاں رکعت ٹھیک ہے، پڑھی یعنی آپ 3 دفعہ یہ وہ، کہتے ہیں کہ اس نے جو ایک امام کے ساتھ اتحیات کی ہے نا، یہ بھی آپ اتحیات میں شامل کر جی رہے جی، ہیں۔ ظاہر ہے وہ تو اس نے ہاں جی امام کی وہ اس کو بھی مطابقت شامل کرنی ہے۔ کر دیں، ہاں اس میں تو اس نے بیٹھنا ہے نا، جی وہ ٹھیک امام کی مخالفت ہے، تو نہیں کر سکتا، لیکن وہ صحیح، اپنی تو اس کی اتحیات وہ ہے کہ وہ ٹھیک ہے، وہ 3 دفعہ تو ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے بالکل صحیح۔ سر یہ شفا کسے کہتے ٹھیک ہیں؟ ہے سر۔ شفع کہتے ہیں 2 رکعتوں کو، 2 رکعتوں کو شفع کہتے ہیں۔ اب سمجھ میں آ گیا؟ اور سر جب جو ہے جی جی مسبوق جو ہے وہ اس وقت شامل ہوا کہ جب امام صاحب جو تھے وہ رکوع میں چلے گئے تھے یا وہ رکوع سے اٹھے تھے سجدے میں چلے گئے تھے، تو تب وہ کیا کرے گا؟ وہ اپنی رکعت لوٹائے گا یا وہ اس کی رکعت شامل ہو جائے گی؟ یہ شاید آگے باب آ جائے، ہمارے نزدیک جو مدرک رکوع ہوتا ہے وہ مدرک رکعت ہوتا ہے، تو ہمارے نزدیک رکوع میں جانے، رکوع کو پانے والا دراصل اس نے وہ رکعت پا لی، اور جس سے رکوع چلا جائے اس سے وہ رکعت چلی گئی، پھر خواہ وہ سمی اللہ لمن حمیدہ قوما میں شریک ہو جائے یا سجدے میں شریک ہو جائے تو اس سے وہ رکعت کیا ہو گئی، رہ گئی۔ اب سمجھ میں آ گیا؟ ٹھیک ہے، اس کو آئے گا وہ، ٹھیک ہے، صحیح، جی بالکل۔ جزاک اللہ۔ جی پڑھیں اب آگے۔ بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في الصلاة إلى الحسير. وبه يقول حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عيسى بن يونس عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه
أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على حسير وفي الباب عن أنس والمغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنهما قال أبو عيسى حديث أبي سعيد حديث حسن والأمل على هذا عند أكثر أهل العلم إلا أن قوما من أهل العلم اختاروا الصلاة على الأرض استحبابا وفي نسخة علامة أحمد محمد شاكر والشيخ شعيب النور زيادة بعد قوله استحبابا وأبو سفيان اسمه طلحة بن نافع. शाबाश माशाल्लाह। तो अब इसी हवाले से अब दूसरा बाब है, बाब माजा फी सलात अलल हसीर। हसीर भी गोया कि यूं समझ लो कि ये भी चटाई को कहते हैं, लेकिन ये हसीर थोड़ा सा गोया कि बड़ी जो चटाई है उसको कहते हैं हसीर। तो उसमें फरमाया कि नबी अलैहि सलातो सलाम ने सल्ला अला हसीरिन, आपने हसीर बड़ी यानी चटाई पर आपने नमाज पढ़ी है, जो पूरा एक कद आदम के बराबर हो, जिसमें सजदा भी फिर चटाई पर आ जाता है। और इस बाब में हज़रत अनस हज़रत मुगीरा बिन शोबा रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायात है। इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं कि अबू सईद की हदीस हसन है और अमल इसी पर है अक्सर आले इल्म क्या, मगर आले इल्म की कौम, आले इल्म की कौम से मुराद यहाँ इमाम मालिक रहमतुल्लाह है, उन्होंने नमाज को पसंद किया है ज़मीन पर इस्तेहबाबन। देखो इस्तेहबाबन ये नवाफिल के बारे में, उनके यहाँ फ़राइज़ में वजूबन है कि फ़राइज़ में वजूबन उस ज़मीन पर पढ़ना है, तो वो इस तरह से। जी आगे। बाबू माजा फी सलात अलल बुसती वबी यक़ूल हदसना हन्नाद क़ाल हदसना वकीउन अन शुअबता अन अबी तियाह हिज़्ज़ुबाई क़ाल समिअतु अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु यक़ूलु काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युख़ालितुना हत्ता काना यक़ूलु लि अख़िन लि सग़ीर या अबा उमैर मा फ़अल नुग़ैर क़ाल व नुज़िग़ बिसातुन लना फ़सल्ला अलैहि व फ़िल बाबि अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल अबू ईसा हदीसुन अनसिन हदीसुन हसनुन सहीहुन वल अमलु अला हाज़ा इंद अक्सर अहल इल्म मिन अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व मन बअदहुम लम यरौ बिस्सलाति अलल बिसाती वतुनफुसाती बअसन व बिही यक़ूलु अहमद व इसहाक वस्मु अबी तियाही यज़ीद इब्न हुमैद। शाबाश। अब अगला बाब है, बाबू माजा फी सलाती अलल बुसुत। बुसुत, बुसुत जो है ये बिसात की जमा है, और बिसात दरअसल किसी भी बिछोने को कहते हैं, यानी बिसात में फिर आम है, ख्वाह मसलन वो चटाई हो यानी किसी भी चीज से बना हो, वो कपड़े से बना हो या रुमाल हो, यानी बिसात दरअसल कहते हैं किसी भी जमीन पर बिछी हुई चीज, तो वो सब बिसात में आ जाता है। तो ये गोया कि इसमें उमूमियत ला रहे हैं कि वो चूंकि वो हसीर और चटाई वाला वो ज्यादातर उससे बनते थे, जैसे यानी यूँ समझ लो, यानी ये जो अ, ये जिसको क्या कहते हैं, ये जिसको कमरों के ऊपर भी डालते हैं, वो छाल से बनाते थे, ठीक है। तो ये बिसात फिर आम है कि किसी से भी जूट बनाया हो। की थाल। तो हजरत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि नबी अलैहि सलाम युखालितुना, वो हमारे साथ घुल मिल के रहते थे। हत्ता कान यक़ूलु लि अखिन ली सगीर, यहाँ तक कि मेरे छोटे भाई से उन्होंने कहा, या अबा उमैर, ए अबू उमैर, मा फ़अल नुगैर, तेरे नुगैर का क्या हुआ, तेरी चिड़िया का क्या हो गया। काल, फिर कहते हैं वनुज़िया बिसातुन लना, छींटे मारे गए हमारे एक चटाई पर, फसल लाली, तो फिर आप अलैहि सलाम ने उस पर नमाज पढ़ी। ये नुगैर का मैंने तर्जमा करा है क्या, कोई भी चिड़िया छोटी सी, कोई परिंदा। वो फिलबाब अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु काला अबू ईसा हदीस अनस हदीस हसन सहीहुन, और अमल इसी पर है अक्सर आलिम में क्या, नबी अलैहि सलाम के सहाबा और बाद वाले, कि वो बिसात यानी बिछी हुई चीज पर नमाज में कोई हर्ज नहीं समझते। वो तुनफुसती बासम, देखो तुनफुसा से मुराद है एक ऐसा पतला सा कालीन, यानी जो बिल्कुल पतला हो, तो उसको तुनफुसा कहते हैं। फरमाया वबी यकूल अहमद व इसहाक व इस्मा अबी तैयार यजीद बिन हुमैद। देखो ये जो हदीस है, या अबा उमैर माफा अलन नुगैर, ये बड़ी मशहूर हदीस है मुहद्दिसीन में। इसमें पहला जो इसका टुकड़ा है हदीस का, युखालितुना, कि आप हमारे साथ बड़े घुल मिल के रहते थे, इसका एक मतलब तो ये है कि हम लोगों के साथ, हम साहबा के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े बेतकल्लुफ रहते थे, ठीक है। यानी बड़े बेतकल्लुफ रहते थे, इस तरह से नहीं होता था कि आप एक खास किस्म के संजीदगी में, यानी ये समझ लो कि एक खास किस्म के उसमें रहते हो कि किसी के साथ मजाक नहीं करना, कोई तो इस तरह से नहीं करना। जाहिर है जब बड़ा आदमी इस तरह से अपने ऊपर एक बहुत ही ज्यादा संजीदगी तारी करता है, तो फिर उनसे इस्तिफादा करने में भी बड़ी मुश्किल होती है। तो एक तो है कि आप सलाम इस तरह से वो उसमें ये बताना चाहते हैं। दूसरा, युखालितुना का एक खुसूसी मफहूम भी है कि हमारे घराने के साथ आपका एक बड़ा ताल्लुक था, तो वो अपने घराने के साथ भी ये बताना चाहते हैं कि हमारे घराने में भी आपका बड़ा आना जाना रहता था। तो अब उसमें वो बताते हैं कि मेरा एक छोटा भाई था, उसकी एक चिड़िया थी,
نغیر اس کو کہتے ہیں۔ تو ایک دن کہتے ہیں وہ چڑیا جو ہے نا، وہ چڑیا فوت ہو گئی، مر گئی۔ تو وہ جو ان کے چھوٹے بھائی تھے، تو وہ اس پر بڑے یعنی مغموم تھے۔ تو آپ علیہ صلاۃ والسلام نے ان کو کہا، اے ابو عمیر، اے عمیر کے باپ، حالانکہ وہ باپ نہیں تھا، وہ چھوٹا بچہ تھا۔ تو ایک قسم کا ان کو چھیڑنے کے لیے یا ان کو ہنسانے کے لیے آپ نے ایسا لفظ بولا۔ تو ان کو کہا، اے عمیر کے باپ۔ تو وہ کہتے چھوٹے بچے کو جب آپ کہیں گے اے فلاں کے باپ، تو ایک مزہ بن جاتا ہے۔ اور آپ نے فرمایا ما فعل النغیر، تو تھوڑا سا وہ وزن بھی برابر ہو گیا۔ تو پھر یعنی یہ جو جملہ ہے نا، یا ابا عمیر ما فعلت نغیر، کہا جاتا ہے، میں نے ایک کتاب میں پڑھا تھا کہ اس حدیث سے صرف علماء نے پتہ نہیں کوئی 40 کے قریب مسائل نکالے۔ یہ 40 کا عدد مجھے یاد ہے، کسی کتاب میں نے پڑھا تھا، وہ مجھے حوالہ ظاہر یاد نہیں ہے۔ تو یہ اتنی گویا کہ اس میں مثلا یہ بتایا گیا کہ پرندے پالنا کیسا ہے، اسی میں سے پھر یہ آتا ہے کہ کسی کو کنیت دینا کیسا ہے، چھوٹے بچے کو کنیت، یا کوئی آدمی ہے اس کی اولاد نہیں ہے پھر بھی اپنی کنیت رکھتا ہے، تو وہ کیسا ہے، اور بھی کافی سارے اس میں گویا کہ وہ بتایا گیا۔ اور پھر اس میں ایک باریکی یہ ہے کہ آپ علیہ السلام نے اسے عمیر کہا، عمیر کے باپ۔ تو عمیر کہتے ہیں جو تھوڑی سی عمر والا، چھوٹی عمر والا۔ تو بعض شرح نے یہاں یہ بات لکھی ہے کہ وہ بچہ پھر ان کے ساتھ ایک گویا کہ مزاح کیا تھا۔ تو یہ ایک بڑی مشہور حدیث ہے، یا ما عمیر ما فعل النغیر والی۔ جی آگے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، باب ما ایکسکیوز جاء می فی الصلاۃ۔ جی، جی جی میں بات کر لوں؟ پوچھیں۔ سر ابھی ہم بات کر رہے تھے نا وہ حدیث جو حمرہ والی تھی، کہ وہ جو چھوٹی جائے نماز بچھاتے ہیں، جی تو وہ آپ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ بس اس پہ ٹانگیں آئیں لیکن سجدہ جو ہے وہ زمین پہ ہو۔ تو ہمیں ادھر مساجد میں تو جانے کا جی اتفاق نہیں ہوتا، تو حرم میں نے دیکھا کہ وہ چھوٹے چھوٹے انہوں نے جائے نماز رکھے ہوتے ہیں، لیکن چونکہ وہاں پہ نا وہ فرش گرم ہوتا ہے دھوپ میں جب نماز پڑھتے ہیں، تو وہ سجدہ اس پہ کرتے ہیں، عمرہ پہ۔ صحیح ہے، بالکل۔ ہاں ایسے بالکل آپ نے اچھا بتایا، ایسا لگتا ہے کہ جی اس کو اسی طرح سے کبھی اگر کبھی مثلا پاؤں کی جگہ پر کوئی مسئلہ ہو تو پاؤں کی جگہ پر رکھ لیتے ہوں گے، یا اگر سجدے میں ہو تو سجدے کی جگہ پر رکھ لیتے ہوں گے، بالکل صحیح ہے۔ وہ فرش استاد جی اس بہت میں گرم ہو جاتا ہے نا۔ استاد جی اس میں آپ نے فرمایا کہ امام مالک رحمہ اللہ کے نزدیک جو ہے نا جی وہ زمین پر یعنی سجدہ کرنا چاہیے، تو کیا باقی ائمہ تو یعنی چٹائی وغیرہ، کارپیٹ، قالین، کوئی بھی چیز ہو تو اس کے اوپر سجدہ ہوتا ہے، ہم دیکھتے بھی آئے ہیں، تو امام مالک زمین پر نماز پڑھا کرتے تھے یا ان کے جو فالوورز ہیں تو وہ کس چیز پر عمل کرتے ہیں؟ ایسے ہی اصل میں نا شراح نے تو یہی اس کا لکھا ہے، مذہب یہی لکھا ہے، ظاہر ہے پوری تحقیق تو ابھی میں نے نہیں کی، کرنی چاہیے کہ ان کے ہاں واقعی وجوب کا قول ہے یا استحباب کا قول ہے۔ ٹھیک ہے، نوافل کے بارے میں تو استحباب کا ہے، لیکن کیا اس کے بارے میں وجوب کا ہی ایک قول ہے یا سارے اقوال ہے؟ تو لیکن اس میں اگر وجوب کا قول ہوا تو پھر مالکیاں کے یہاں پھر ظاہر ہے انہوں نے ایسا بنایا ہوگا، جس طرح نہیں ہماری یہ شیعہ حضرات کہ وہ اپنے ساتھ ایک مٹی کا وہ رکھتے ہیں، ٹکی، جی ٹکی ٹکی رکھتے ہیں۔ رکھتے ہیں، وہ اسی لیے رکھتے ہیں۔ ان کے یہاں بھی زمین پہ سجدہ کرنا ہے، مٹی پہ سجدہ کرنا ہے، وہ اسی لیے ساتھ رکھتے ہیں۔ تو وہ انہوں نے بنائی ہوئی ہے باقاعدہ، تو ہو سکتا ہے پھر وہاں بھی اس طرح کا کوئی متبادل تلاش کر لیا گیا ہوگا۔ یہ تو تو استاد جو جی یہ مالکیہ کے یہاں مالکیہ عمل کس طرح سے ہے، مالکیہ یہ تو یہ دیکھنا ہوگا۔ مالکیہ زیادہ کہاں پائے جاتے ہیں؟ مالکیہ زیادہ تر یہ جو مغرب، جس کو ہمارے پرانے زمانے میں ان کو مغرب کہتے تھے، یہ جو افریقن ممالک ہے نا، وہاں زیادہ ہے۔ اور یہ جو ہسپانیہ آس پاس، یہ جو مراکش، مراکش ہو گیا، یہ اسپین کے آس پاس کون سے ممالک آتے ہیں؟ ایک تو مراکش بڑا مشہور ہے، اور بھی ممالک آتے ہیں۔ یہ ایک بڑے مشہور عالم بھی گزرے تھے، محمد طاہر ابن عاشور، وہ اس ایک ملک کے تھے۔ تو یہ اندلس جس کو کہتے ہیں نا، تو اندلس کے جو آس پاس کی جتنی بھی ممالک ہیں، تیونس، شاباش، وہ تیونس کے تھے، یہ جو تھے نا محمد طاہر ابن عاشور ہے، یہ تیونس کے تھے، جامع زیتونیہ جہاں بڑا مشہور ہے۔
تو ان سے زیادہ تر چونکہ ظاہر ہے وہ لوگ مدینہ میں علم حاصل کرنے کے لیے لوگ آیا کرتے تھے، تو وہاں سے بھی لوگ مدینہ میں آتے تھے، تو جب انہوں نے امام مالک رحمہ اللہ سے پڑھا تو اپنا مذہب، امام مالک کا مذہب وہ وہاں لے گئے۔ تو اس لیے مالکیہ کا جو اندلس کا مکتب فکر ہے وہ بڑا مشہور ہوگا، اور ان کا مذہب وہاں کافی پھیلا ہے۔ اور ان کا جو جو آخری ان کے موطا کے راوی ہے یحییٰ بن یحییٰ اللیثی، تو یحییٰ بن یحییٰ اللیثی یہ بھی مالکی وہ اندلس کے تھے۔ تو ان کا جو معتبر سب سے آخری جو ورژن تیار ہوا موطا کا، ویسے تو موطا جتنے لوگوں نے پڑھی ان سے مشہور مشہور علماء نے سب کے وہ ورژن تھے، جیسے موطا امام محمد، یہ بھی دراصل امام مالک کے موطا کا ایک ورژن ہے۔ تو جو روایت یحییٰ ہے تو وہ بھی اندلس کے تھے، تو ان کا مذہب وہاں زیادہ ہے، آج کل بھی وہاں زیادہ ہے۔ مالکی بہت کمال قسم کے علماء وہاں سے اٹھتے ہیں۔ تو یہ محمد طاہر ابن عاشور کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا، بہت بڑے مفسر اور کمال کے یعنی ایک عالم گزرے ہیں۔ جی پڑھیں۔ تو سر یہ ہمارے احباب میں سے کوئی ایسا نہیں جس کو مالکیہ کے ساتھ کچھ وقت گزارنے کا یا ان کے آس پاس کوئی رہتے ہو، یہ جو ہمارے کلاس آپ فیلوز ہیں؟ آپ بتائیں، کوئی کسی نے کوئی مالکی دیکھا ہے؟ یہ تو جو لوگ وہاں عرب میں رہتے ہیں، تو چونکہ وہاں ظاہر مالکی لوگ بھی آتے ہیں نا حرم شریف میں، جی تو یہ پھر ان کی جی جی ذمہ داری جی ہے کہ جی وہ کبھی جا کر ان سے کوئی اس طرح کے روابط بنا لے، یا کسی مالکی کو تلاش کرے، ظاہر وہاں تو آتے ہوں گے، اور ان سے پوچھیں کہ ان کا آپ لوگ اس کا کیا متبادل تجویز کرتے، کیا کرتے جزاک اللہ خیر۔ ہیں۔ جی، پھر اگر ان میں سے کسی نے کچھ کوئی مل گیا کوئی اپڈیٹ، تو وہ پھر گروپ میں بھی ڈال دیتا کہ سب کو پتہ چلے۔ جی پڑھیں۔ بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في الصلاة في الحيتان. وبه يقول حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا الحسن بن أبي جعفر عن أبي زبير عن أبي الطفيل عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يستحب الصلاة في الحيتان. قال أبو داود يعني البساتين. قال أبو عيسى حديث معاذ حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث الحسن بن أبي جعفر والحسن بن أبي جعفر قد ضعفه يحيى بن سعيد وغيره. وأبو زبير اسمه محمد بن مسلم بن تدرس. وأبو الطفيل اسمه عامر بن واصلة. شابش ماشاء اللہ۔ تو یہ باب ماجا فی الصلاۃ فی الحیطان۔ حیطان جو ہے نا، یہ دراصل حائط کی جمع ہے، حائط دیوار کو کہتے ہیں، لیکن جب حائط کا لفظ یہ خاص طور پر سیرت میں یا حدیثوں میں آ جائے تو اس سے مراد باغ ہوتا ہے، چونکہ وہ عرب لوگ باغ کے آس پاس چار دیواری لگاتے تھے، تو اس لیے پھر وہ دیوار کی بنیاد پر وہ باغ کوئی حائط کہا جاتا تھا۔ تو حضرت معاذ بن جبل فرماتے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام باغات میں نماز کو پسند فرماتے تھے، تو امام ابو داؤد فرماتے البساتین یعنی باغات۔ دیکھو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو باغ میں نماز پڑھنا اس لیے پسند ہوتا تھا، ایک تو وہاں سائے بھی ظاہر مل جاتا تھا، اور عرب کی گرمی میں ایک ٹھنڈی جگہ ہوتی تھی، دوسرا وہاں میٹھا پانی بھی مل جاتا تھا، عموماً باغات میں ایسے کنویں ہوتے تھے جس سے پانی، وہ کڑوا پانی اس کا وہ پانی بنسبت میٹھا ہوتا تھا، ایسی جگہ پر ہی وہ باغ بناتے تھے، تو پانی بھی اویلیبل ہوتا تھا اور ٹھنڈک بھی ہوتی تھی، تھوڑا سا ایک اچھا پرسکون ماحول بھی ہوتا تھا، اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کبھی اس طرح سے باغات میں بھی نماز پڑھتے تھے۔ تو امام ترمذی فرماتے ہیں کہ حدیث معاذ حدیث غریب لا نعرف، یہ ہمیں نہیں پہنچی مگر نہیں جانتے ہم اسے مگر حسن بن ابی جعفر کے طریق سے، اور حسن بن ابی جعفر ان کو یحییٰ بن سعید وغیرہ نے ضعیف قرار دیا، اور ابو زبیر کا نام ہے محمد بن مسلم بن تدرس، اور ابو طفیل کا نام ہے عامر بن واثلہ۔ جی آگے۔ بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في سورة المصلي. وبه يقول حدثنا قتيبة وحناد قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب عن موسى بن طلحة عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وضع أحدكم بين يديه مثل مؤخرة الرحل فليصلي ولا يبالي من مر من وراء ذلك. وفي الباب عن أبي هريرة وسهل بن أبي حسمة وابن عمر والصبرة بن معبد وأبي جحيفة وعائشة رضي الله تعالى عنهم. قال أبو عيسى حديث طلحة رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح والأمل على هذا عند أهل العلم وقالوا سترة الإمام سترة لمن خلفه. شابش۔ تو یہ باب ہے باب ماجا فی سترۃ المصلی، نمازی کے سترے کے بارے میں، یعنی جو نمازی کوئی لکڑی کوئی چیز اپنی نماز کے آگے رکھنا چاہتا ہے تو اس کا بیان۔ تو موسیٰ بن طلحہ اپنے والد سے روایت کرتے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اذا وضع احدکم، جب تم میں سے کوئی رکھے اپنے سامنے
مثل مؤخرت الرحل، کجاوے کی پچھلی لکڑی کے برابر۔ کجاوے کی پچھلی لکڑی کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ وہ کجاوے کی جو پچھلی سائڈ کی لکڑی ہے، تو کہتے ہیں وہ ایک انگلی کے برابر موٹی ہوتی تھی اور ایک ہاتھ کے برابر گویا کہ وہ لمبی ہوتی تھی، تو اس کو گویا کہ اتنا سترا جو ہے نا وہ ہونا چاہیے۔ فرمایا فلیصلی، پھر وہ نماز پڑھے، ولا یبالی، اور پرواہ نہ کرے، من مر من وراء ذلک، جو اس سے آگے سے پھر گزرے، جو اس لکڑی کے آگے سے گزرتا رہے، پھر اس کے بارے میں زیادہ پرواہ نہ کرے۔ وفي الباب عن ابي هريره وسهل بن ابي حثمه وابن عمر وصبرة بن معبد وابي جحيفه وعائشه رضی اللہ عنهم قال ابو عیسیٰ حدیث و تعالی حدیث حسن صحیح، کہ عمل اسی پر ہے علم کیا، اور وہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ سترۃ الامام سترۃ لمن خلفہ، کہ امام کا سترہ پیچھے والوں کا بھی سترہ ہے۔ تو لہٰذا جو امام کے آگے اگر سترا ہے تو پھر پیچھے والوں کا سترا خود بخود ہو جاتا ہے۔ پھر اگر صفوں کے درمیان سے بھی کوئی گزرنا چاہتا ہے تو اسے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ نمازی کے آگے سے گزر رہا ہے۔ تو دیکھو سترا ایک بہترین قسم کا عمل ہے نماز کی پروٹیکشن کے لیے، اس کی جو ہے نا حفاظت کے لیے، چونکہ آگے باب آئے گا کہ نمازی کے آگے سے گزرنا بہت زیادہ گویا کہ اس میں اس کو ناپسند کیا گیا، اور اس سے نمازی کی توجہ بھی بڑی بڑھ جاتی ہے۔ تو ایک تو نمازی کی ذمہ داری ہے کہ ایسی جگہ نمازی نہ پڑھے جس میں کسی کے آگے سے گزرنے کا ہے، اسی وجہ سے وہ راستوں میں اور اس جیسے میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ دوسرا، اگر کسی ایسی جگہ نماز پڑھنے کی ضرورت بھی ہو تو پھر سترہ جو ہے نا وہ ہونا ضروری ہے، تو وہ ایک ہاتھ کے برابر اور ایک انگلی کے برابر کم از کم اس کی موٹائی ہو۔ تو اگر سترہ نہ ہو تو پھر امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ پھر وہ ایک خط کھینچ لے۔ خط کھینچنے سے مراد ہے کہ ایک لمبائی میں ایک لکیر کھینچے، یا پھر محراب جیسی گولائی میں ایک لکیر کھینچے، جیسے کوئی چاند بنا رہا ہے اس طرح سے، یا گولائی میں لکیر کھینچے جیسے محراب ہوتا ہے، یا لمبائی میں لکیر کھینچے۔ لیکن ہم احناف کے نزدیک خط نہیں، اگرچہ حدیث میں خط کا ذکر آ رہا ہے تو، لیکن ہم احناف نے ان حدیثوں کو نہیں لیا، لیکن سترہ والی اس کو لیا ہے۔ تو اس لیے ہمارے ہاں ایک بہت زیادہ، یعنی ہم لوگوں میں جو ایک عمومی قسم کی بیماریاں ہیں، اس میں ایک نمازی کے آگے سے بھی گزرنے کی ایک بڑی بیماری ہے، اور اس کو ہم بہت زیادہ اس طرح سے نہیں سمجھتے، حالانکہ اس کو بہت زیادہ ناپسند کیا گیا ہے۔ جی آگے۔ بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في كراهة المرور بين يد المصلي. وبه يقول حدثنا الأنصاري قال حدثنا مان قال حدثنا مالك بن أنس عن أبي النضر عن بسر بن سعيد أن زيد بن خالد الجهني أرسل إلى أبي جهيم يسأله ماذا سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم في المار بين يد المصلي. فقال أبو جهيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم المار بين يد المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خير له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر لا أدري قال 40 يوما أو 40 شهرا أو 40 سنة. وفي الباب عن أبي سعيد الخدري وأبي هريرة وابن عمر وعبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهم. قال أبو عيسى وحديث أبي جهيم رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح. وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا أن يقف أحدكم 100 عام خير له من أن يمر بين يدي أخيه وهو يصلي. والأمر عليه عند أهل العلم كاره المرور بين يدي المصلي ولم يروا أن ذلك يقطع الصلاة الرجل. وفي نسخة علامة أحمد محمد شاكر زيادة بعد قوله يقطع صلاة الرجل واسمه بالنظر سالم مولى عمر بن عبيد الله المديني. شابش ماشاءاللہ۔ تو یہ باب ما جاء فی کراہیت المرور، کہ گزرنا ناپسند ہے، مکروہ ہے مصلی کے آگے سے۔ تو زید بن خالد بن جوانی کہتے ہیں کہ انہوں نے ابو جہم کو ایک پیغام بھیجا اور ان سے پوچھا کہ انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا سنا ہے نمازی کے آگے سے گزرنے کے بارے میں۔ تو ابو جہم نے فرمایا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا لو یعلم المار، اگر نمازی کے آگے گزرنے والا جانتا ہوتا ماذا علیہ، کہ اس عمل سے اس پر کتنا گناہ آتا ہے، لکان ان یقفا، تو وہ ٹھہر جاتا، 40، یہ زیادہ بہتر ہوتا کہ وہ اس کے آگے سے گزرتا۔ اب ابو النضر کہتے ہیں یہ مجھے معلوم نہیں کہ آپ علیہ السلام نے 40 دن بولے، یعنی مجھے میرے استاد نے 40 دن بتائے، 40 مہینے بتائے، یا 40 سال، تو گویا کہ کم از کم 40 دن بھی اگر ہم کریں تو گویا کہ وہ 40 دن ٹھہرنے کو ترجیح دیتا بنسبت اس کے کہ وہ نمازی کے آگے سے کیا ہوتا، گزر جاتا۔ اتنا زیادہ گویا کہ اس میں ظاہر ہے انسان کی کتنی ایمرجنسی ہو سکتی ہے، تو 40 دن بھی وہ اپنے اس کام کو مؤخر کرتا اگر اسے پتا ہوتا کہ اس میں اتنا زیادہ گناہ ہے۔
تو امام तिरमिज़ी फरमाते वो फिलबाब अन अबी सईद खुदरी व अबी हुरैरा व इब्न उमर अब्दुल्लाह इब्न अमर रज़ियल्लाहु अन्हुम قال अबू ईसा कि अबू जुहैम की जो हदीस है ये हसन सही है, और नबी अलैहि सलाम से ये भी मरवी है कि यकिफ़ अहदुकुम, ये बात कि तुम में से कोई आदमी 100 साल खड़ा रहे, खैरुल लहू, ये ज्यादा बेहतर है कि वो अपने भाई के आगे से गुजरे जबकि वो नमाज पढ़ रहा हो। तो फरमाया अमल इसी पर है आली इल्म क्या कि मुसल्ली के आगे से गुजरना मकरू है। तो क्या मकरू से मुराद या मकरू तारीमी है, क्योंकि हदीस में इतना ज्यादा गोया कि वो वही दे कि 40 साल वो ठहर जाए, 100 साल ठहर जाए लेकिन गुजरे ना। वलम यरौ अन्न ज़ालिका यख्तु सलाति रजुल, अगरचे जमहूर ये समझते हैं कि इससे इंसान की नमाज नहीं टूटती। आगे आएगा इमाम अहमद क्या टूट जाती है कुछ चीज़ों के गुजरने से, लेकिन उसका बाब आगे आएगा। तो जमहूर क्या नमाज तो नहीं टूटती, लेकिन बहरहाल ये काफी बड़ा गुनाह है। जी आगे। चलिए, इसमें कुछ पूछना चाह रहा था मैं। एक जी तो थोड़ी पूछे। सी ये वजाहत फरमा दें कि आगे से गुजरने से क्या मुराद है, यानी सजदे के आगे वाली जगह फौरन, यानी जो मुत्तसिल जगह होती है वहां से वो मुराद है, या जहाँ नमाजी अत्ताहियात पे बैठा है और जहाँ यानी उसके घुटनों से आगे वो जगह मुराद है, या बाज लोग कहते हैं कि नमाजी के आगे 2 सफ़ें तक आगे से अगर कोई गुजर जाए तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन 2 सफ तक आगे कोई ना गुजरे। ये थोड़ी सी वजाहत फरमा दें कि ये आगे से गुजरना यानी इसकी हद क्या होगी। शाबाश, ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया, और ये मैं हमेशा मालूम कर लेता हूँ फिर भूल भी जाता हूँ। बस इसमें यूँ समझ लो कि फुकहा ने इसको दो अलग अलग उसको बयान किया है। एक तो ये कि अगर मस्जिद सगीर हो, छोटी मस्जिद हो, तो छोटी मस्जिद को वो कहते हैं ये एक मकान शुमार होगा। ये छोटी और बड़ी मस्जिद का मैं फिर फर्क बताता हूँ। पहले आप ये समझे कि अगर छोटी मस्जिद हो तो छोटी मस्जिद में उसके आगे से अगर वो गुजरेगा तो वो एक ही मकान शुमार होगा, ठीक है। और अगर बड़ी मस्जिद हो या बड़ी या आदमी सहारा में पढ़ रहा है, जिस तरह इन्होंने या इसको हाईलाइट भी कर दिया, तो ऐसी सूरत में इन्होंने ये कहा है कि मुख्तलिफ अकवाल है कि 3 ज़िरा, 3 ज़रा से मुराद है 3 गज, पांच, बाज ने 5 का कहा है, बाज ने 40 का है, बाज ने मौज़े सुजूद का कहा है, और बाज 2 या 3 सफ़ों का गोया कि वो कहते हैं ये 3 सफ़ ज्यादा मशहूर है। 3 सफ़ जो है ना, कि अगर मस्जिद बड़ी है या वो सहारा में नमाज पढ़ रहा है, फिर 3 सफ़ के आगे से वो गुजर जाए, तो फिर वो नमाजी के आगे से गुजरने वाला शुमार नहीं होगा। लेकिन अगर मस्जिद छोटी है तो ख्वाह वो 3 सफ़ फिर आगे हैं, लेकिन अगर छोटी मस्जिद है तो फिर वो एक मकान शुमार होती है, फिर उसमें से आगे से नहीं गुजरेगा। ये बात अब समझ में आ गई या नहीं आई? जी सर, ये आ गई। ये 3 सफ़ ज्यादा मशहूर है हमारे यहाँ, अमूमन फतावा इसी 3 सफ़ पर ही करते हैं। सर जी, बैतुल्ला में तो लोग इस चीज का बिल्कुल ख्याल नहीं करते, और ना ही वहाँ यानी इस चीज का अगर एहतमाम करें तो वो यानी हर तरफ ही नमाजी खड़े होते हैं, तो यानी वो शायद यहाँ हो ही नहीं सकता, एहतमाम हो ही नहीं सकता। आप क्या कहते हैं इस बारे में। मुझे थोड़ा सा याद है कि ये मैंने कहा ये बात पढ़ी थी कि बैतुल्लाह में ये थोड़ा सा ये नहीं है। मैं 1 मिनट में इसको फिर कंफर्म करके आपको बताता हूँ। मुझे थोड़ा जी सा याद ठीक। पड़ता है कि किसी जगह मैंने पढ़ा था ये बात कि हरम शरीफ वगैरह में इस तरह का हुक्म नहीं है। सही है। एक तो आप ये बड़ी और छोटी मस्जिद का फर्क समझें कि जी। बड़ी मस्जिद वो है जो 40 गज, 40 गज शरी, वो लंबी और चौड़ी हो, ठीक है। यानी शरी गज से मुराद ये होता है जो 18 इंच का होता है, 1.5 फुट, 1.5 फुट को वो एक गज कहते हैं। तो उस हिसाब से अगर आप उसको कर ले 60 चालीस फुट गज 60 साठ फुट हो फुट गए। तो वह कि 60 फुट लंबी और 60 फुट चौड़ी जो मस्जिद है वो गया कि कबीर मस्जिद है, और उससे कम जो है ना वो क्या है, सगीर मस्जिद है। और मस्जिद हराम में यही कहा जाता है कि तवाफ करने वाले नमाजी के आगे से गुजर सकते हैं। ये बात कि तवाफ करने वाले गुजर सकते हैं, वो सीधे की जगह को छोड़कर वो गोया कि हाशमी, तो वो ये कहते थे कि जो उसकी हद है नमाजी की, वो उसके सजदे की जगह तक है, उससे आगे कोई गुजरना चाहे तो गुजर सकता है। कहते हैं अगर एक बंदा जो है वो मस्जिद के दरवाजे के करीब नमाज पढ़ रहा है,
اب باقی سارے نمازی کیا رکے رہیں گے کہ بھی وہ ختم کرے تو تب ہم گزریں؟ کہتے ہیں اس کی حد صرف سجدے کی جگہ تک ہے، باقی گزر سکتے ہیں۔ وہ آپ نے یہاں دیکھا نا کہ ایک قول منہم بموضع سجودی والا قول بھی ہے، تو انہوں نے اس کو لیا ہوگا اس لیے وہ اس کو بیان کرتے ہیں، لیکن وہ بتا دیا کہ صحیح یا مشہور قول ایک تو کبیر اور صغیر مسجد کا فرق ہے، کیونکہ صغیر مسجد کو وہ ایک مکان شمار کرتے ہیں، تو اس میں پھر انسان اس کو جگہ بھی ایک شمار کرتے ہیں، قسم کی انسان کی سائیکی کے اعتبار سے کہا گیا ہے، اور کبیر مسجد کو وہ میدان شمار کرتے ہیں، تو اس لیے میدان میں اگر وہ تین صفوں کے آگے سے گزرے تو اس میں میرے خیال میں وہ سجدے والا قول ضعیف ہی معلوم ہوتا ہے نا، یعنی اتنا کیا ہوگا کہ اب اگر سجدے سے بھی وہ آگے آگے گزر رہا ہے تو پھر تو اس کے اور وہ تو آپس میں ویسے ہی ٹکرا رہے ہیں نا، بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اس لیے وہ یہ بات یعنی تھوڑی سی ایسا لگتا ہے کہ یہ سجدے کے آگے سے گزرنے پر بھی یہ بات چل رہی ہے، ورنہ تو اتنی جگہ تو نمازی کے آگے ہوتی ہے نا، یعنی یہ سمجھ لو کہ اگر آگے جگہ ہی نہیں ہے، صرف جگہ ہی اتنی ہے کہ وہ سجدہ کر رہا ہے، تو پھر تو لوگ وہاں سے کیوں گزریں گے؟ یعنی یہ تو بات ہو رہی ہے، دیکھو راستوں میں بات ہو رہی ہے کہ راستوں میں نماز نہ پڑھو، اسی لیے ہو رہی ہے، ظاہر ہے اگر صرف سجدے والی جگہ ہوتی اور راستے میں آدمی نماز پڑھتا ہے پھر تو آگے سے بہت جگہ ہے نا، پھر اس طرح سے کہا جاتا بالکل ہے صحیح۔ کہ بھئی آگے سے گزر جاؤ، تو وہ دراصل یوں کیا جاتا ہے، اس کو اس وجہ سے اس کو بیان کیا جاتا ہے کہ جب انسان کے آگے سے کوئی گزرے گا تو اس کی توجہ بٹ جائے گی، تو اس لیے وہ جب وہ اتنا دور ہوگا کہ اس کو نظر ہی نہیں آئے گا، تین صف کافی اچھا خاصا فاصلہ ہے، تو پھر وہ اس کے گزرنے سے اس کی توجہ پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، بات سمجھ میں آ گئی؟ جی سر۔ جی آگے۔ ایکسکیوز می سر، جی جی پوچھیں۔ استاد جی یہ ان کی آواز آپ لوگوں کو بھی نہیں آ رہی ہے، صرف مجھے نہیں آ رہی؟ نہیں آ رہی سر جی۔ ان کو کوئی بتا دے کہ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، یہ بیچارے بول رہے ہوں گے۔ جی جی پڑھیں پھر۔ بسم الله الرحمن الرحيم باب ما جاء لا يقطع الصلاة شيء. ويقول حدثنا محمود بن عبد الملك بن أبي شوارب قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا معمر عن زهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كنت رديف الفضل على عتان فجئنا والنبي صلى الله عليه وسلم يصلي بأصحابه بمنى قال فنزلنا عنها فوصلنا الصف فمرت بين أيديهم فلم تقطع صلاتهم. وفي الباب عن عائشة والفضل بن عباس وابن عمر رضي الله تعالى عنهم قال أبو عيسى حديث ابن عباس حديث حسن صحيح والعمل عليه عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم من التابعين قالوا لا يقطع الصلاة شيء وبه يقول سفيان والشافعي. شابش۔ اب یہ باب ہے کہ باب ماجا لائق تو صلاۃ شیون، کہ کوئی جب آگے گزرے تو اس سے نماز نہیں ٹوٹتی، نماز فاسد نہیں ہوتی، تو حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ کن تو ردیف الفضلی، میں فضل ان کے بھائی تھے فضل بن عباس، میں ان کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا، ردیف پیچھے بیٹھنے والے کو کہتے ہیں، اعلیٰ اتانین، ایک گدی پر، فجئنا تو ہم آئے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی باصحابی بمنا، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام منا میں اپنے صحابہ کو نماز پڑھا رہے تھے، تو کہتے ہیں فنزلنا انا، ہم اس سے اترے تو ہم صف میں جڑ گئے، فمرت بین ایدیہم، وہ ان کے آگے سے گزر رہی تھی، فلم تقطع صلاتهم، تو اس سے ان کی نماز نہیں ٹوٹی۔ دیکھو اب یہاں جو پہلے آپ نے سوال کیا تھا کہ صرف سجدے والی جگہ مراد ہے، پھر وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ وہ سجدے والی جگہ سے آگے تھے، وہ مینا کے میدان میں وہ پھر رہی تھی نا، تو اس لیے انہوں نے کہا کہ انہوں نے اس کوئی چیز نہیں توڑتی، اور یہی احمد شافی کا قول ہے، لیکن امام احمد کیا کچھ چیزوں کے گزرنے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے، وہ اگلا باب ہے، تو پہلے اس کو پڑھے پھر ہم اس کو کرتے ہیں۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बाबू माजा अन्नहु ला यक़्तउ सलाता इल्लल कल्बु वल हिमारा। जी चले। जी सर डिस्कनेक्ट हो गया था मैं दोबारा करता हूँ। जी बाबू कोई बात माजा नहीं। बाबू माजा अन्नहु ला यक़्तउ सलाता इल्लल कल्बु वल हिमार वल मरातु बिकुल हदसना अहमद इब्न मरीन क़ाल हदसना हुशैम क़ाल हदसना यूनुस व मंसूर इब्न ज़ाज़ाना अन हुमैद इब्न हिलाल अन अब्दुल्लाह इब्न सामित क़ाल समीअतु अबा ज़र्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु यक़ूल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा सल्ला रजुलु व लैसा बैन यदैहि काखिरिहिर रहल औ कवासिततिर रहल कता सलाताहुल कल्बु वल कल्बुल अस्वदु वल मरातु वल हिमारु फकुलतु लि अबी ज़र मा बालुल अस्वद मिनल अहमर व मिनल अब्यज़ फ़क़ाल या इब्न अख़ी सालतनी कमा सालतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल अल कल्बुल अस्वदु शैतान व फिल बाब अन अबी सईद वल हकमिल गफ़ारी व अबी हुरैरता व अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल अबू ईसा हदीसु अबी ज़र्रिन हदीसुन हसनुन सहीह व क़द ज़हबा बाज़ु अहलिल इल्मि इलैहि क़ालू यक़्तउ सलातल हिमारु वल मरातुल वल कल्बुल अस्वद क़ाल अहमद अल्लज़ी ला अशुक्क फ़ी अन्नल कल्बल अस्वद यक़्तउ सलात व फ़ी नफ़्सी मिनल हिमारि वल मराति शैउन क़ाल इसहाक़ ला यक़्तउहा शैउन इल्लल कल्बुल अस्वद। शाबाश। ये बाब है बाबू माजा नु लायक तोसला के नमाज नहीं तोड़ती इल्लल कल्ब वल हिमार वल मरा, मगर कुत्ता, गधा और औरत। तो अब्दुल्ला बिन सामित कहते हैं कि मैंने हजरत अबू जर से सुना कि वो फरमा रहे थे कि इज़ा सल्ला रजुलु, जब आदमी नमाज पढ़ने लगे, वलैसा बैन यदैहि, और उसके आगे ना हो का आखिरत राहली, कजावे की पिछली लकड़ी के बराबर कोई चीज, और कवासितत राहली यानी वही उस वास्ता यानी कजावे की पिछली लकड़ी का जो वास्ता है। कता सलातो, तो उसकी नमाज तोड़ देती है अलकल्बुल अस्वद, काला कुत्ता, वलमरा औरत, वल हिमार और गधा। तो अबू जर कहते हैं कि मैंने अबू जर से पूछा, और अभी कहते हैं कि माँ बालुल अस्वद मिनल अहमर व मिनल अबियस, ये अस्वद का क्या मतलब है, यानी काला कुत्ता क्यों, सुर्ख और सफेद क्यों नहीं, यानी इनको क्यों बोला गया। तो उनका ए बनाखी ए भतीजे, तूने मुझसे वही पूछा जो मैंने नबी अलैहि सलाम से पूछा था। तो आपने फरमाया अल कल्बुल अस्वद शैतान, काला कुत्ता शैतान होता है। वो फिलबाब अन अबी सईद व लकीब गफारी व अबी हुरैरा व अनस रज़ियल्लाहु अन्हु। या तो उसको शैतान इसलिए कहा गया कि उसमें खसलत शैतान जैसी होगी उसकी, नुकसानदेह होने की वजह से, या इसलिए कहा गया होगा कि इंसान खुद उसके किस्म का गोया कि उससे डर जाता है या उसे एक खास किस्म की वो वहशत महसूस करता है, शायद इस वजह से उसे क्या कहा गया, शैतान किया गया। फरमाया वो फिलबाबा नबी सईद वल हकम अल गफारी व अबी हुरैरा व अनस रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल अबू ईसा हदीस व अबी ज़र हदीसुन हसनुन सहीहुन। अब आगे वो फरमाते हैं कि बाज आली इल्म इसी की तरफ गए हैं कि यक्त सला के नमाज तोड़ देती है गधा, कुत्ता और काला औरत और काला कुत्ता। इमाम अहमद फरमाते हैं कि इस बारे में तो मुझे कोई शक नहीं है कि काला कुत्ते से नमाज टूट जाती है, लेकिन मेरे दिल में हिमार, गधे और औरत के बारे में कुछ है, यानी मैं थोड़ा सा उसमें ज्यादा फैसला नहीं कर पाता। और इमाम इसहाक कहते हैं कि नहीं तोड़ती कोई चीज मगर काला कुत्ता। देखो अहमद और इसहाक के यहाँ तो बहरहाल कम से कम काले कुत्ते के गुजरने से नमाज टूट जाती है, और उनके यहाँ उनकी फिका में, इमाम अहमद की फिका में ये बाकी चीज़ों के बारे में भी कौल यही है कि उनसे नमाज टूट जाती है। तो गोया कि एक कौल उनके यहाँ ये भी है, अगरचे इमाम अहमद का या अपना कौल ये कि वो फरमाते हैं कि मैं उसमें फैसला नहीं कर पाता। देखो वो फैसला क्यों नहीं करते, दरअसल उसमें अहादीस मुतारिज है। गधे के गुजरने से नमाज क्यों नहीं टूटती, अभी वो हजरत फजल बिन अब्बास का आ गया। और औरत के आगे से इसलिए नहीं टूटती, किसी ने ये हदीस हजरत आयशा को बयान कर दी। तो हजरत आयशा उस पर काफी नाराज हो गई, और उन्होंने कहा तुमने हमें गधों और कुत्तों के साथ रख लिया, हाँ हम औरतों को। फिर उन्होंने कहा कि देखो कैसे औरतों के आगे गुजरने से या आगे होने से नमाज टूट जाती है। मैं तो नबी अलैहि सलातो सलाम के आगे लेटी होती थी आपके सजदे की जगह पर। जब आप अलैहि सलातो सलाम सजदा करते थे तो मेरे पाँव को हाथ लगाते, मैं अपने पाँव समेट लेती, फिर आप अलैहि सलाम सजदा करते, फिर जब आप उठ जाते तो मैं फिर दोबारा जो है ना वो गोया कि अपने पाँव बिछा लेती। तो फरमाती कि इससे नमाज कैसे टूटती है, तो लिहाजा नमाज नहीं टूटती। अब इसमें एक तो ये बात आपने जहन में रखना है कि ये तीन चीजों का क्या है। तो या तो ये तीन चीजें तवज्जो बटाने वाली है, ठीक है, इस वजह से उसका कहा गया। तवज्जो बटाने वाली क्यों है, देखो तवज्जो दो चीजें बटाती है ना।
یا تو کسی چیز میں رغبت ہو تو توجہ بڑھ جاتی ہے، تو وہ عورت وہ رغبت والی چیزوں میں شامل ہے، مرغبات میں۔ اور کتا اور گدھا جو ہے، یہ اس سے جو ہے نا انسان کو ایک قسم کا گویا کہ انسان کی طبیعت ان سے وہ مقدر ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے پھر گدھے اور کتے میں بھی فرق یہ کیا گیا کہ کتے سے انسان کی طبیعت اس لیے مشوش ہو جاتی ہے کہ اسے انسان ڈرتا ہے، وہ گویا کہ ڈر والا ہے، مخوف ہے۔ اور گدھے میں اس لیے کہ گدھا ایک قسم کا یوں سمجھ لو کہ وہ مستقذر ہے۔ مستقذر کا مطلب ہوتا ہے ایسی چیز جس سے دیکھ کر ہمیں گھن سی آئے، یا ہم تھوڑا سا نا اس کو اچھا نہ سمجھے، تو وہ گدھے کا اس لیے وہ ان چیزوں میں شامل ہے۔ اور کتا مخوف چیزوں میں جو ڈراتی ہے، اور عورت جو ہے وہ مراغب چیزوں میں کہ رغبت کی وجہ سے انسان کی نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ تو وہ دراصل جمہوری حدیث کی یہ تشریح کرتے ہیں کہ ان چیزوں سے انسان کی توجہ بڑھ جاتی ہے، تو یہ قطع خشوع کی بات ہو رہی ہے، قطع صلات کی نماز نہیں بات نہیں ہو رہی۔ تو یہاں قطع سے مراد ہے قطع خشوع، کہ انسان کی خشوع جو ہے نا بڑھ جاتی ہے۔ اور وہ اس حوالے سے وہ ایسے حدیثیں بھی پیش کرتے ہیں کہ آپ علیہ صلاح والسلام نے وہ ایسے پردے اتروا دیے جس سے آپ علیہ صلاح والسلام کی نماز میں توجہ بٹ گئی تھی، یا آپ نے وہ اپنا ایک کرتا پہنا ہوا تھا ایک بڑا اچھا سا، کسی نے آپ کو گفٹ کیا تھا، تو آپ نے وہ واپس کر دیا کہ نہیں، اس سے میری نماز میں توجہ بٹ جاتی ہے۔ تو گویا کہ ہر وہ چیز جس سے نماز میں انسان کی توجہ بٹ جاتی ہے تو وہ پھر منع ہے۔ تو اس لیے وہ تین چیزوں کا اس لیے گویا کہ اس میں ذکر کیا گیا ہے۔ یہ سمجھ میں آ گیا یا نہیں آیا؟ جی استاد جی۔ جی آگے۔ بسم الله الرحمن الرحيم باب ما جاء في الصلاة في الصوب الواحد صوب الواحد. وبه يقول حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن هشام هو ابن عروة عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة رضي الله تعالى عنه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في بيت أم سلمة مشتملا في صوب واحد. وفي الباب عن أبي هريرة وجابر وسلمة بن الأكوع وأنس وأمر بن أبي أسيد وأبي سعيد وكيسان وابن عباس وعائشة وأم هاني وعمار بن ياسر وطلق بن علي وعبادة بن صامت الأنصاري رضي الله تعالى عنهم. قال أبو عيسى حديث عمر بن أبي سلمة حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم من التابعين وغيرهم. قالوا لا بأس بالصلاة في صوب واحد وقد قال بعض أهل العلم يصلي الرجل في صوبين. وفي نسخة شيخ شعيب الأنانوت أمر بن أبي اسد بدلہ قولی امر ابن ابی اسید. شابش ماشاء اللہ۔ تو یہ باب ماجا فی الصلاۃ الواحد، ایک کپڑے میں نماز پڑھنا۔ تو اب چونکہ امام ترمذی غیر محسوس طریقے سے نماز کے مختلف مسائل بتا رہے ہیں، پیچھے سترے کے مسائل آئے، اس سے پہلے مکان کے تھوڑے سے مسائل ہیں کہ کس کس جگہ پر نماز پڑھ سکتے ہیں، جس میں مقبرہ آیا اور بساط وغیرہ آیا۔ اب جو ہے نا وہ کپڑے سطر کے مسائل جو ہے نا وہ شروع کر رہے ہیں۔ تو اس میں پہلا باب باندھا ہے کہ ایک کپڑے میں نماز پڑھنا۔ تو عمر بن ابی سلمہ کہتے ہیں، یہ عمر بن ابی سلمہ جو ہے یہ حضرت ام سلمہ کے بیٹے تھے، ان کے پہلے خاوند سے، ابو سلمہ سے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے نبی علیہ السلام کو دیکھا جو ام سلمہ کے گھر میں نماز پڑھ رہے تھے، یعنی ان کی والدہ کے گھر میں، مشتملن آپ نے لپیٹا ہوا تھا، آپ لپٹے ہوئے تھے ایک کپڑے میں۔ اشتمال کہتے ہیں کہ کپڑے کو مکمل طور پر اپنے اوپر لپیٹ لینا۔ پھر اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس طرح سے لپیٹنا کہ جو دایاں پلو ہے اس کو بائیں اس کندھے پر کر لینا، بایاں دائیں پر کر لینا، تاکہ وہ اس طرح سے انسان لپیٹ جائے کہ وہ جھکنے سے اور آگے پیچھے ہونے سے وہ گرے نہ۔ وفي الباب عن ابي هريره وجابر وسلمة بن الاكوع وانس وعمر بن ابي اسيد وابو سعيد وكيسان وابن عباس وعائشہ ام ہانی عمار بن یاسر طلق بن علی اور عبادہ بن صامت انصاری رضی اللہ عنہم، ان سب سے روایات ہے۔ قال ابو عیسیٰ حدیث عمر بن ابی سلمہ حدیث سنن صحیح، کہ عمل اسی پر ہے اکثر اہل علم کے، نبی علیہ السلام کے صحابہ اور بعد والے، کہ وہ کہتے کوئی حرج نہیں ہے نماز ایک کپڑے میں پڑھنا، اور بعض کہتے دو آدمی دو کپڑے میں نماز پڑھے۔ دیکھو کپڑا میٹر نہیں کرتا، میٹر یہ کرتا ہے کہ سطر چھپا ہوا ہے یا نہیں۔ تو اس میں سطر جو مردوں کا سطر ہے وہ ناف سے لے کر گھٹنے تک ہے، تو لہٰذا اگر یہ اس میں چھپا ہوا ہے تو یہ تو کم سے کم درجہ ہے۔ تو لیکن ایک کپڑے میں بعض تابعین یا بعض صحابہ اس لیے اس کو منع کرتے تھے کہ اس میں سطر کھلنے کا گویا کہ اندیشہ ہو سکتا ہے۔ تو لیکن اگر مجبوری ہو اور کپڑے نہ ہو تو پھر ایک کپڑے میں بھی پڑھ سکتے ہیں، ورنہ دو کپڑے۔ آگے اور بھی حدیثیں آئیں گی۔ باقی اسی سے وہ ہمارے غیر مقلد حضرات کھلے سر نماز پڑھنے کا مسئلہ اسی سے نکالتے ہیں۔ پتہ نہیں، میرے خیال میں آپ لوگ اس بات کو پتہ نہیں تائید کریں گے یا نہیں کریں گے کہ سر پر کوئی چیز اوڑھنا کیا اس کو بھی کپڑا کہیں گے؟
अगर एक आदमी सर पर कोई चीज टोपी लेता है या उसने जो है ना पगड़ी बांधी हुई है, तो क्या वो कपड़े में आता है या नहीं? मेरे ख्याल में यहाँ कपड़े से मुराद शायद शलवार कमीज या चादर, वो वाली चीजें मुराद है। यानी इसको पता नहीं इससे वो क्यों निकालते कि एक कपड़ा है। कपड़ा तो जो इंसान अपने जिस्म पर लपेटता है, तो वो उसको इसलिए कहते हैं कि देखो आप और साहबा तो एक कपड़े में नमाज पढ़ते थे, तुम लोग तो टोपी या उसको भी ऐसा कहते हैं कि इसके भी होना चाहिए। तो ये मेरे ख्याल में थोड़ा सा ज़ईफ इस्तिदलाल है। जी, आगे। पर सही मैंने शादी हो भी सही, तो फिर भी वो मजबूरी के आलम में ये अगर चीज अवेलेबल नहीं है तो, अगर अवेलेबल है तो उसमें भी फिर दोनों ही होने चाहिए, दोनों कपड़े होने चाहिए। हाँ बिल्कुल, देखो असल में तो ये है कि नमाज के बारे में बाकायदा फुकाहा ने लिखा है कि नमाज के बारे में जो हम अगर कोई ऐसा कपड़ा कि हम बाहर जाते हुए उसमें अपने आप को शर्म महसूस करें, हया महसूस करें, तो फिर ऐसी सूरत में वही चीज जो है ना हमें फिर नमाज में भी नहीं पहननी चाहिए। क्योंकि नमाज में भी अल्लाह के सामने खड़ा होना है। तो इसलिए उसमें अपने आप को इसी तरह से बनाना है जिस तरह हम किसी के सामने जाते हैं। तो वो नफ्सी वजूब तो है कि अगर मसलन कोई इतना भी एक कपड़ा बांध लिया कि जिससे सतर पूरे हो, लेकिन नमाज में कराहत आती है, यानी नमाज में मकरू आ जाते हैं, फिर वो मकरू के अपने अपने दर्जात हैं। तो इसलिए उसमें यही है। वो किसी जमाने में नहीं, वो मस्जिदों में जो एक टोपी रखी होती थी, वो सबज किस्म की टोपियां होती थी प्लास्टिक की बनी हुई ना, जी तो जी। उसमें वो बाज उलमा इसी वजह से उसमें नमाज पढ़ने को मकरू समझते थे कि वो उस टोपी की हैयत ऐसी है कि एक आदमी संजीदा मजलिस में या बाजार में उसे नहीं पहनता। तो फिर जो है ना फिर उसको नमाज में क्यों वो अपने सर पर रख रहा है। इसलिए वो कहते थे या तो सही टोपी हो, कपड़े वाली टोपी या दीगर टोपियां, वरना फिर ये भी छोड़ दो, क्योंकि इससे एक अजीब सी वो शक्ल बन जाती है। तो इसलिए असल तो यही है। लेकिन बहरहाल अगर मजबूरी हो तो फिर एक कपड़े वगैरह में भी ठीक होगा। सही मैंने इस पे एक आलिम के सुना था बयान। वो ये कह रहे थे कि जब आप अकेले पढ़ रहे हो और उसमें जैसे आपने घर के अंदर हैं, को बुनियान सिर्फ पहनी हुई है उसका, तो वो अल्लाह के सामने आजिज़ी भी हो सकती है कि अल्लाह मैं तो तेरे आगे कुछ भी नहीं। तो मैं बिल्कुल एक उस ज़ेन के साथ, आप बजाय इसके कि अपने आप को हम्म। तैयार करके जाएं, आप इस ज़ेन के साथ जाएंगे मैं तेरे आगे बिल्कुल फकीर हूँ, और यही है जो मेरा यही हाल है जिसमें मैं तेरे सामने आ गया। तो उन्होंने इसकी तशरीह इस तरह से कुछ की थी। हाँ बिल्कुल। वो नंगे सर नमाज पढ़ना कुछ लोग कहते हैं इस नियत से पढ़ सकते हैं कि जिस तरह एक हज वाला आदमी होता है, उम्रे वाला आदमी होता है। तो लेकिन जाहिर है वो अल्लाह के सामने आजिजी या इस तरह के अपने आप को बिल्कुल एक कसम पुरसी की हालत में पेश करना अच्छा जज्बा है, लेकिन मजाक वाला तो नहीं होना चाहिए ना। यानी अगर आदमी ऐसी अपनी आयत बना ले जैसे वो एक इंसान हाँ। की एक वो है कि वो हो जाए, तो वो भी फिर ठीक नहीं। जैसे हज में देखो, अब हज वाला एक बड़ा बेहतरीन है कि अल्लाह ने एक ऐसा लिबास दे दिया जिसमें इंसान का मजाक भी नहीं बनता। ठीक ठाक दो चादरें बांधी होती है इंसान ने, लेकिन वो होती चादरें और सर खुला होता है, तो एक वो फकीराना और सफर वाली एक जो हैयत है वो भी निकल आती है। तो इसलिए मेरे ख्याल में वो अगर करना भी है तो फिर इस तरह से कर सकते हैं कि भाई चादरें बांध ले, वही जो एहराम वाली सूरत है, और सर खुला रखे, तो उसमें वो वाली बन जाती है। तो इसलिए ऐसा जिसमें अगर कोई आदमी अगर बाहर जाए कि लोग इसका मजाक उड़ाएं, तो वो फिर गोया कि ठीक नहीं होगा, वो मकरू होगा। एक उस्ताद जी मैंने एक और भी बात सुनी, वो अभी उस पर कंफर्म तो नहीं, लेकिन किसी ने वो लिखा हुआ था कि कुछ सही बुखारी में हदीस है कि अगर कंधे आपके ना ढके हुए हो तो फिर नमाज नहीं होती। तो वो भी क्या आदाब है, या वो सत्तर में तो कंधे अब नहीं होते शामिल, जो मतलब मैंने पढ़ी तो बिल्कुल, नहीं हदीस कंधे लेकिन। कंधे हो या बाजू हो, नमाज तो हो जाती है, वो जाहिर है उसमें सतर में दाखिल नहीं है। लेकिन वो वही वाली बात कि वो कराहत में इस तरह की चीजें आती है, कराहत में वो आती है। तो इसलिए ये चीजें जो है ना, जाहिर है हम कंधे या बाजू इस तरह से खोल के तो हम संजीदा मजालिस में नहीं जाते, बाजार में नहीं जाते। तो इसलिए फिर नमाज भी क्यों उसे खोल के रखे, वरना तो नफ्स से नमाज हो जाती है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। आपने उस्ताद जी जो बताया था किताबचा मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का, उसको मैं देख रहा था, उसमें उन्होंने लिखा हुआ था कि जो आस्तीनें हम खोल के ऊपर चढ़ा लेते हैं, उन्होंने लिखा हुआ था ये भी ना किया करें। तो ये भी आस्तीन उसमें ये भी ना उन्होंने किया ऊपर करे, नीचे बिल्कुल कर ऐसे। दिया। उसकी वजह भी यही है, यानी वो सारी उसके पीछे दरअसल ये मिथ है कि ये जो है ना यानी इंसान को एक भरपूर कपड़ों में, एक भरपूर उसकी जो जो एक जो होती है ना, जैसे में हमारी दो किस्म की एक हैयतें होती है ना, एक प्रोफेशनल होती है, एक गैर प्रोफेशनल होती है। तो एक जो प्रोफेशनल जिसको आप कह सकते हैं कि इंसान एक बिल्कुल लिबास में हो,
یا اپنی وردی میں ہو، تو یہ ایک پروفیشنل ملاقات ہے اللہ کے ساتھ، تو اس لیے وہ اس کے وہ ریکوائرمنٹس ہونے چاہیے۔ سر جی ایک ہے ہاف بازو میں نماز پڑھنا، سلیو لیس میں پڑھنا یا ہاف بازو میں نماز پڑھنا، اور ایک ہے کہ گرمیوں میں شدید گرمی ہے تو جیسے ہماری عادت ہوتی ہے وضو کرنے کے لیے تھوڑے سے یعنی کف جو ہے نا وہ فولڈ کر لیتے ہیں، 2 اسٹیپ فولڈ کر لیتے ہیں، تو ان دونوں میں فرق کریں گے؟ بالکل، آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن اصل میں یہی لکھا گیا ہے کہ بس بازو بس پھر چونکہ اصل میں نا اس میں ایک اور بات بھی ہے، کہ ایک آدمی نے مجھ سے ایسے پوچھا بھی تھا کہ دیکھو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یا جو کہ ایک پروفیشنل قسم کے کپڑے ہونے چاہیے یا ایسے جو معاشرے میں جائے گا جو معاشرے کا ہے، تو یہ فرق بھی پڑ جائے گا۔ لیکن اس کو میں نے یہ بات بتائی، میں نے کہا دیکھو یہ جو ٹوپی ہے، اس کا لباس کے علاوہ اس کا تعلق دراصل ادب کے ساتھ ہے، یہ ایک با ادب ہوتا ہے۔ میں نے کہا دیکھو آپ نے دیکھا ہوتا ہے کہ آج بھی اگر کوئی بڑا آدمی آ جائے تو، یا کیسے بزرگ آدمی آ جائے، تو آدمی پھر اپنے بال کو کھلے نہیں رکھتا، اپنے جو ہے نا سر پر کوئی چیز رکھتا ہے نا، ٹوپی رکھ لیتا ہے، اسی چیز رکھ لیتا ہے اس کے ادب کے لیے، تو وہ دراصل وہ اس سینس میں ہونا چاہیے، کیونکہ سر ڈھکا ہوا ہونا یا سر پر ٹوپی ہونا یہ ایک ادب کی نشانی ہوتی ہے، تو اس لیے اس کا تعلق پھر لباس سے ہٹ کر ہوگا۔ لیکن یہ جو آپ بات پوچھ رہے ہیں، اگر وہاں رواج ہی یہی ہے، سب نے یہی کپڑے پہنے ہوئے آفس وغیرہ میں، تو پھر ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں۔ جی آگے۔ بسم الله الرحمن الرحيم باب ما جاء في ابتداء القبلة وبه يقول حدثنا حناد قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة صلى نحو بيت المقدس 16 شهرا وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب أن يوجه إلى الكعبة فأنزل الله تعالى قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام۔ دیکھو یہ جو آپ نے بات پوچھی ہے اس میں اصول کے لحاظ سے بھی یہی، اور جو فقہ نے الفاظ استعمال کیے ابھی میں نے ایک جگہ دیکھے، مشمری کفو، مشمر کا مطلب ہوتا ہے نہیں جیسے ہم کوئی کام کرتے ہیں تو کام کرتے ہوئے ہم اپنی آستینیں اوپر چڑھا لیتے ہیں، تو وہ تشمیر نہیں ہونی چاہیے، یعنی فقہ نے اصل میں تشمیر کا لفظ استعمال کیا، جس کا یہ مطلب ہے کہ آستین تو پورے ہیں لیکن اب وہ اس نے اوپر اٹھائے ہوئے جیسے ہم وضو کے لیے اوپر کرتے ہیں، تو وہ پھر مکرو ہے۔ لیکن اگر وہ تشمیر نہیں ہے، وہ کپڑا ہی ایسا بنا ہوا ہے، تو پھر میرے خیال میں وہ اس کا یعنی فقہ کی عبارات میں ویسے آنا نہیں چاہیے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ جی سر جی۔ یہ اگلا باب پڑھ لیا تھا پورا؟ استاد جی بس پہلا صفحہ پڑھا تھا، آگے پڑھوں چلو، یا میں ابھی؟ میں سمجھا شاید پڑھ لیا تھا اس لیے میں بول پڑا۔ جی جی۔ جی بسم الله الرحمن الرحيم فوجه إلى الكعبة وكان يحب ذلك فصلى رجل معه الأسر ثم مر على قوم من الأنصار وهم ركون في صلاة العصر نحو بيت المقدس فقال هو يشهد أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنه قد وجه إلى الكعبة قال فانحرفوا وهم ركوع وفي الباب عن ابن عمر وابن عباس وعمارة بن أوس وأمر بن عوف المزني وانس رضي الله تعالى عنهم قال ابو عيسى حديث البراء حديث حسن صحيح وقد روى سفيان الثوري عن ابي اسحاق وبه يقول حدثنا حناد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال كانوا ركوعا في الصلاة الصبح قال ابو عيسى هذا حديث صحيح۔ شابش ماشاء اللہ۔ یہ باب تعویل قبلہ کے بارے میں، آپ قبلہ کے کچھ مسائل گویا کہ وہ بتائیں گے۔ یہ تعویل قبلہ کا باب یہ بخاری میں بڑے تفصیلی آتا ہے، آپ لوگوں نے پڑھا ہے؟ بخاری کا یہ کتاب الایمان میں آتا ہے، پتہ نہیں یہ کتاب العلم میں آتا ہے، یہ آپ لوگوں نے بخاری کا کتاب الایمان کتاب العلم پڑھ لیا؟
ये नहीं पढ़ा? किताबुल इल्म नहीं पढ़ा जी अभी। किताबुल ईमान किताबुल का ही पढ़ा, उसके बाद किताबुल मगाजी पढ़ रहे हैं। किताबुल ईमान पढ़ा है। किताबुल ईमान में वो एक आयत इमाम बुखारी पेश करते हैं कि उसमें कुरान पाक की एक आयत पेश करते हैं, ला युज़ी सलातकुम, इस तरह के, इन्ना ला ला युज़ी, वो जो दूसरे पारे में आती है कि अल्लाह ताला तुम्हारी नमाजों को ज़ाया नहीं करेंगे। उसमें वो ईमान अकुम की लफ्ज़, उसमें तावील किबला की बात आई है किताबुल ईमान में किसी जगह नहीं? नहीं जी। नहीं आई है। ये फिर शायद किताबुल इल्म में, मुझे तो याद है किताबुल ईमान में ही किसी जगह आती है और बड़ी तफसीली आती है। तो चलो इसको हम यहाँ पढ़ लेते, कोई बात नहीं। तो हजरत बरा बिन आजिब फरमाते हैं कि लम्मा क़दिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मदीना, जब नबी अलैहि सलाम मदीना तशरीफ लाए, सल्ला नहव बैतुल मुक़द्दस, तो आपने बैतुल मुक़द्दस की तरफ नमाजें पढ़ी, सित्तता अव सबअता अशर शहर, 16 या 17 महीने। वकान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युहिब्बु, और नबी अलैहि सलाम को पसंद ये था, अय्युवज्जिह, कि आपका रुख फेरा जाए काबा की तरफ, यानी आपका किबला बैतुल्लाह करार दिया जाए। फ़अंज़लल्लाहु, तो अल्लाह ताला ने यह आयत उतारी, क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस्समा फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा फवल्लि वजहका शतर अल मस्जिदिल हराम। ये वाली आयत उतारी, तो फरमाया फ़उज्जिया इलल काबा, तो फिर आपका रुख फेर दिया गया बैतुल्लाह की तरफ। वकान युहिब्बु ज़ालिका, और आप इसको पसंद भी करते थे। फसल्ला रजुलन माउल असरा, ये थोड़ा सा अगर ऊपर कर दें, फसल्ला रजुलन माउल असरा, तो आप अलैहि सलाम ने, तो एक आदमी ने आप अलैहि सलाम के साथ असर की नमाज पढ़ी। सुम्मा मर्रा अला कौमी मिनल अंसार, फिर उनका गुजर हुआ अंसार के कुछ लोगों पर, वहुम रकून फी सलातिल असरी, वो रुकू में थे असर की नमाज में, नहव बैतुल मुक़द्दस की तरफ। फ़काल, तो उन्होंने कहा, हुआ यशहदु, वो गवाही देता है, अन्नहु सल्ला, कि उन्होंने नमाज पढ़ी है नबी अलैहि सलाम के साथ, व अन्नहु क़द वुज्जिह इलल काबा, और उनका रुख फेरा गया बैतुल्लाह की तरफ। काल, तो रावी कहते हैं, फनहरफू, तो वो भी उन्होंने अपना रुख फेर लिया, वहुम रुकून, वो रुकू की हालत में थे। वो फिलबाब अन इब्न उमर व इब्न अब्बास व उमार बिन औस व अमर बिन औफ अल-मुज़नी व अनस रज़ियल्लाहु अन्हुम। क़ाल अबू ईसा हदीसुल बरा हदीसुन हसनुन सहीहुन व क़द रवा सुफ़यान अथ-थौरी अन अबी इसहाक़। तो आगे इब्न दीनार कहते हैं, काना रुकुअन फी सलात सुबह, यानी उन्होंने सलात सुबह का लफ्ज़ बोला, यानी उसका लफ्ज़ नहीं बोला असर का। काल अबू ईसा आदा हदीसुन हसन है, ये हदीस हसन है। देखो, तावील क़िबला का इस्लाम का बड़ा मशहूर वाक़या है। शुरू शुरू में जब नमाज फर्ज हुई, तो बैतुल मुक़द्दस क़िबला था। ज़ाहिर है, नमाज तो मक्का में फर्ज हुई थी ना, तो उस वक्त से ही बैतुल मुक़द्दस क़िबला था। लेकिन आता है कि नबी अलैहि सलातो सलाम नमाज ऐसा पढ़ते थे बैतुल्लाह में। आवाज़ आ रही है? आवाज़ आ रही है? जी आ रही है सर जी। जी। आ रही है कि सर आप जी। अलैहि सलाम नमाज ऐसा पढ़ते थे कि आप बैतुल्ला आपके आगे होता था और बैतुल मुक़द्दस उसी रुख पे आ जाता था। ज़ाहिर है, जब आप मस्जिद हराम में होते तो आपके पास हर चॉइस होती है ना, तो वो चारों चॉइसेस आपके पास होती है। तो वो जो बैतुल मुक़द्दस है ना, वो दरअसल मदीना से शुमाल की तरफ है, और मदीना भी बैतुल्ला से शुमाल की तरफ है। तो आप वहाँ शुमाल की तरफ ही नमाज पढ़ते थे, नॉर्थ की तरफ नमाज पढ़ते थे, जिससे बैतुल्ला भी आगे आ जाता था और बैतुल मुक़द्दस तो आ ही जाता था। लेकिन जब आप अलैहिस्सलाम मदीना तशरीफ लाए, अब यहाँ बैतुल मुक़द्दस शुमाल की तरफ है और बैतुल्ला बिल्कुल अपोजिट जाने में आ गया, यानी साउथ की तरफ आ गया। तो इसलिए फिर आप अलैहिस्सलाम को रुख फेरना पड़ता था, बैतुल्ला बिल्कुल आपके पीछे होता था। तो आप अलैहिस्सलाम की बड़ी ख्वाहिश थी कि बैतुल्ला को मेरा किबला करार दिया जाए। वो ख्वाहिश यही थी, उसकी वजह यही थी कि आपको पता है, ये हिस्ट्री आपको ज़ाहिर है मालूम है, कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। गुजरी है ना शाबाश, ये मेरे ख्याल में वहाँ आती है ये बात, ये उन्होंने बताई भी है मौलाना रशीद साहब ने। हाँ, ईमान कह रहे, मैंने उनको बताया भी कि इस तरह का बाब आता है कि अल्लाह तुम्हारे ईमान को ज़ाया नहीं करता, तुम्हारे उसको ज़ाया नहीं किया, बिल्कुल। जी। तो उसमें एक बात आती है, शाबाश। तो ये उन्होंने मोल्ला ने आप लोगों को ये बात पढ़ा दी होगी, तो इसलिए उसमें फिर यानी ये आप आपकी ख्वाहिश के मुताबिक फिर आपका जो किबला है वो बैतुल्ला बना लिया गया। तो फिर ये बात अगर आप लोगों ने पढ़ी है तो फिर इसमें डीप में मैं नहीं जाता। ये समझ में आ गया या नहीं आया? तो बाकी ये जो वाकया है, ये आप अली सलातो सलाम ना, जिस दिन ये उसकी, वो आपने बुखारी में भी ये बात पढ़ ली होगी कि उस दिन आप अली सलातो सलाम ना, एक साहबी थे बशीर बिन बरा रजी अल्लाह तआला अन्हु, तो ये बनु सलीमा के एक साहबी थे, आप सलाम उनके मोहल्ले में गए थे उनकी नमाज जनाजा पढ़ने के लिए।
اور زور کی نماز میں یہ آیا تھا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 2 رکعتیں پڑھی تھی، تو 2 رکعتوں کے بعد یہ حکم آیا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام اسی وقت ہی پھر وہ اس کی طرف لوٹ گئے، آپ نے اپنا رخ جو ہے نا وہ جنوب کی طرف پلٹ دیا، اور باقی 2 رکعتیں آپ نے اس طرف پلٹی، تو وہ اسی کو آپ مسجد بنی قبلتین کہتے ہیں۔ آپ میں سے کسی نے وہاں مسجد القبلتین دیکھی ہوگی مدینہ شریف میں، تو وہ بنو سلیمہ کا محلہ تھا، تو اس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا کیا۔ تو جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے وہ زور پڑھ کے صحابہ فارغ ہو گئے، تو پھر آپ نے عصر کی جو نماز تھی وہ آپ نے مسجد نبوی کی طرف پڑھی، مسجد نبوی میں پڑھی، اور وہ پوری کو پوری بیت اللہ کی طرف پڑھی۔ 2 باتیں ہو گئی۔ تیسری بات یہ تھی کہ یہاں سے ایک صحابی عصر کی وہ پڑھ کے جب نکلے، تو بنو ہارسہ کے ایک محلے میں عصر ہو رہی تھی۔ ظاہر ہے اس وقت ایسا تو نہیں تھا نا کہ ایک میسج سب کو کر دیا جائے، واٹس ایپ کا میسج کہ بھائی وہ قبلہ تبدیل ہو گیا، تو وہ جب صحابہ اپنے گھر آتے تھے پھر بات کرتے تھے تو تھوڑا سا ٹائم لگ جاتا تھا، تو اس لیے وہ ابھی یہ جو بنو ہارسہ والے تھے ان کو نہیں پتا تھا، تو ان کو انہوں نے بتایا کہ میں تو آپ علیہ صلاحت والسلام کے ساتھ ابھی نماز اس طرح سے پڑھ کے آیا ہوں، تو انہوں نے رخ گویا کہ پھیر دیا۔ تو اس طرح سے عصر کا بھی آتا ہے، زور کا بھی آتا ہے، اور جو ہے نا انہوں نے یہاں فجر کا بھی لکھا ہے، ہو سکتا ہے ان کو فجر کا پہنچاؤ، تو یہ اس لیے سارے بتایا کہ اس میں احادیث میں تطبیق پھر ہو جاتی ہے، سب احادیث میں، کہ جس میں آتا ہے کہ وہ عصر میں تبدیلی ہوئی، یا زور میں تبدیلی ہوئی، یا مسجد نبوی میں تبدیلی ہوئی، یا مسجد وہ جو بن القبلتین ہے اس میں تبدیلی ہوئی، تو ان تمام احادیث کو سامنے رکھنے سے وہ اس طرح سے سب کی اپنی اپنی جگہ جو ہے نا وہ آ جاتی ہے۔ یہ سمجھ میں آ گیا یا نہیں آیا؟ جی سر۔ تو ماشاء اللہ یہ استاد جی تشریف لے آئے، تو اتنا کافی ہے آج انشاءاللہ۔ جی استاد جزاک اللہ۔ چلو جی ٹھیک ہے۔ استاد السلام، جی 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 پوچھیں۔ یہ پھر باقی جو ترتیب تھی نماز کی، نبی پاک تو ہو گئے یعنی کہ مقتدیوں کے سامنے ہو گئے، یا چل کر گئے تھے؟ یہ ایسا کیا لگتا ہے چل ترتیب کر بنی گئے ہے؟ ہوں گے نا، چل کر گئے ہوں گے، کیونکہ مقتدی تو آگے کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں، تو وہ چل کر گئے ہوں گے، مقتدی اپنی جگہ پر ہوں گے، تو اس طرح سے جلواز میں، کیا گیا ہوگا۔ جلواز میں۔ جی جی، درمیان میں سے گزر کر؟ بالکل، ظاہر ہے اس کی پوری تفصیلات تو نہیں ہے، لیکن ایسا ہی کوئی ہوا ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ اور نوچ شروع۔ چلو جی ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔